الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل احترام الخدمت کے ذمہ داران شعبہ تعلیم سے وابستہ افسران اور میرے انتہائی پیارے یتیم بچوں میں نے بھی آپ کے سامنے قرآن پاک سے سورہ حدید کی آیت نمبر 7 تلاوت کی اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ وہ مجھے سچ کہنے کی ہم سب کو سمجھنے کی اور آخر میں ہم سب کو اس آیت مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت مبارکہ میں ایک بالکل منفرد انداز اختیار کیا ہے بالکل مختلف انداز اختیار کیا ہے اور فرمایا کہ آمنوا باللہ ورسولہ اللہ تبارک و تعالی مخاطب ہے ایمان والوں سے اور ان سے یہ کہہ رہا ہے کہ ایمان لے کر آؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لے کر آؤ تو اس آیت کو بالکل ایک مختلف انداز میں دیکھنے کی ضرورت ہے عموم کی معنی میں یہ ہوتا ہے کہ انسان اگر ایمان لے کر آ گیا ہے تو اس ایمان کے جو مظاہر انسان کے زندگی میں نظر آنے چاہیے وہ اگر نظر نہیں آ رہے تو پھر رب کائنات کہہ رہا ہے کہ اس ایمان کے جو تقاضے ہیں اس ایمان لانے کے بعد جو عملی مظاہرے اس ایمان کے تمہارے طرف سے ہونے چاہیے وہ عملی مظاہرے چونکہ نہیں ہو رہے تو رب کائنات ان مخصوص مسلمانوں سے مخاطب ہے جو ایمان لانے کے بعد بھی اس ایمان کا اظہار نہیں کر پا رہے کہ جس ایمان کا اظہار ان کو کرنا چاہیے تھا اور پھر حدیث میں آتا ہے اس سورہ مبارکہ کی اس آیت کی وضاحت میں مفسرین فرماتے ہیں کہ اس آیت کے مخاطبین دو طرح کے گروہ ہیں ایک وہ لوگ کہ جو ایمان لانے کے بعد جو ایمان کا تقاضا ہے اس ایمان کے تقاضے کو پورا نہیں کر رہے تو رب کائنات ان سے مخاطب ہے اور دوسرا مخاطب ہے منافقین کے ساتھ یعنی کہ وہ لوگ کہ جو ایمان لانے کے بعد ایمان کا عملی مظاہرہ نہیں کرتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ملا کر مخاطب کیا ہے منافقین کے ساتھ تو یہ بہت بڑی ایک انسان کے سامنے ایسی حقیقت سامنے آ جاتی ہے کہ انسان بڑا پریشان ہو جاتا ہے کہ کہیں مجھے رب کائنات نے ایسے درجے پر تو لا کر نہیں کھڑا کر دیا کہ جس درجے پر لا کر کھڑا کر کے رب کائنات نے پھر منافقین کو بھی ساتھ میں کھڑا کر دیا ہے اور پھر یہ کہہ رہا ہے کہ آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم اور رب کائنات نے جس بات کو پھر اٹھایا ہے کہ جو بات نظر نہیں آ رہی تھی ان ایمان کا اعلان کرنے والوں کے پاس ایمان کا اظہار کرنے کے پاس وہ یہ تھی کہ اللہ پر ایمان تو لے کر آ گئے تھے لیکن جب اللہ کی طرف سے پکارا جا رہا تھا کہ اپنا مال خرچ کرو تو اپنا مال خرچ کرنے کے لیے تیار نظر نہیں آ رہے تھے تو رب کائنات فرما رہا ہے کہ وہ انفقو خرچ کرو مما جعلکم جو رب کائنات نے تمہارے لیے بنایا ہے مستخلفین فیہ مستخلفین خلیفہ سے نکلا ہے خلف سے نکلا ہے یعنی کہ رب کائنات ایک بڑی حقیقت کو واضح کر رہا ہے یہاں پر کہ آج جو کچھ تمہارے پاس ہے تمہارے ساتھ ہے وہ تمہارا نہیں ہے رب کائنات نے جو کچھ تمہیں دے دیا ہے بیسیکلی حقیقت میں اپنی اصل میں تو وہ رب کائنات کا ہے رب کائنات نے تمہیں اس کا نگران بنا دیا ہے تمہیں اس کا خلیفہ بنا دیا ہے مستخلف فیہ رب کائنات نے اپنی طرف سے تمہیں اس کا ذمہ دار بنایا ہے رب کائنات کی ان ہدایت کی روشنی کے اندر اگر ہم لوگ دیکھیں تو آج جو کچھ میرے پاس ہے یہ حقیقت میں میرا نہیں ہے یہ کل کسی اور کا تھا اور کل کسی اور کا ہو جائے گا مستقبل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے کرم سے آج جو کچھ میرے پاس ہے مجھے رب کائنات کی طرف سے اس کا نگران بنایا گیا ہے خلیفہ بنایا گیا ہے اور جانشین بنایا گیا ہے اور کل یہ میرے پاس نہیں ہوگا اور جو چیز کل میرے پاس ہونی ہی نہیں ہے آج میں اس کا ذمہ دار بن کر آج میں اس کا مالک بن کر اور اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اس کو اللہ کی راہ میں کیوں خرچ کروں تو رب کائنات کہہ رہا ہے کہ انفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر اب رب کائنات فرما رہا ہے کہ بس جو لوگ ایمان لے کر آئے
اور پھر ایمان لانے کے بعد وہ جو ان کو رب کائنات نے دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں, تو رب کائنات فرمایا کہ رحم اجر ان کبیر, ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے, بہت بڑا اجر ہے. اور جب رب کائنات کہتا ہے کہ بہت بڑا اجر ہے, تو انسان اس اجر کا تصور نہیں کر سکتا کہ وہ اجر کتنا بڑا ہو سکتا ہے. پھر رب کائنات نے اسی سورہ کی ایک اور آیت ہے, آیت نمبر 10, آیت نمبر 10 سورہ حدید کی, میں رب کائنات فرماتا ہے کہ وما لکم اللہ تنفقوا فی سبیل اللہ وللہ میراث السماوات والارض, اور تمہیں کیا ہو گیا ہے, وما لکم اللہ تنفقوا فی سبیل اللہ, کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے, تمہیں کیا ہو گیا ہے. رب کائنات پوچھ رہا کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے, یہ کیفیت تو رب کائنات کو تم سے متوقع نہیں تھی جب تم نے ایمان کا اعلان کر دیا تھا, ایمان کا اظہار کر دیا تھا. اس ایمان لانے کے بعد تو تم نے یہ اعلان کر دیا تھا کہ میری ہر چیز اب میرے رب کائنات کی ہے اور میں خود بھی رب کائنات کا ہوں, تو پھر اس کے بعد پھر تم اس مال کے لیے کہتا کہ تو یہ مال میرا ہے, یہ مال تو رب کائنات کا ہے. وَمَالَكُمْ اللہ تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, جو کچھ بھی آسمانوں میں اور جو کچھ بھی زمینوں میں وہ سب کچھ تو اللہ رب العالمین کا ہے, تمہارا تو کچھ ہے ہی نہیں, تم کس طرح مالک بن کر بیٹھ گئے ان تمام تر چیزوں کے. تو رب کائنات کہتا ہے پھر اگلی آیت کے اندر, آیت نمبر 11 میں رب کائنات کہتا ہے کہ من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون ہے تم میں ایسا کہ جو اللہ رب العالمین کو قرض دے اور قرض حسنا دے. اور رب کائنات کہتا ہے کہ اگر تم نے قرض حسنا مجھے دیا, فیضاعفہ لہ ولہ اجر کریم, تو اللہ رب العالمین اس کے اندر اضافہ کرے گا اور اس کے لیے اجر عظیم ہے. اب ذرا تصور کریں کہ وہ کیا اجر عظیم ہے کہ اس کا رب کائنات وعدہ کر رہے ہیں. ابن کثیر لکھتے ہیں حدیث کے حوالے سے کہ ایک کو ایک لاکھ میں تبدیل رب کائنات کر دیتا ہے. کہیں رب کائنات نے قرآن پاک میں ایک پھر سات سلے اور پھر اس میں سے 700 کی بات رب کائنات نے کی ہے, لیکن جس طرح انسان جس سچائی سے خرچ کرتا ہے رب کائنات کی بارگاہ کے اندر, اسی حوالے سے رب کائنات پھر اس اجر کو بڑھاتا ہے. منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, یقرض اللہ, اللہ کو قرض, اللہ کو قرض انسان کیا دے سکتا ہے رب کائنات کو, انسان کا ہے کیا اس دنیا کے اندر, جو کچھ بھی ہے وہ تو رب کائنات ہے. لیکن پھر بھی رب کائنات نے جس چیز کا مالک اس دنیا کے اندر تمہیں بنا دیا, خلیفہ بنا دیا, اگر تم اپنی رضا اور خوشی سے وہ رب کائنات کی بارگاہ کے اندر دے دو, تو رب کائنات کہتا ہے کہ اس دینے کے نتیجے کے اندر میں ہے تو میرا, تمہاری ذمہ داری میں دیا ہوا تھا, تمہارے صرف کے اندر دیا ہوا تھا کہ تم اس میں سے خرچ کر سکتے ہو اللہ کی دی ہوئی رضا کی مرضی کے حساب سے, لیکن وہ جو میری چیز تمہیں مجھے تم مجھے لوٹاؤ گے تو میں اپنے طرف اس لوٹی ہوئی چیز کو قرض شمار کروں گا تمہاری طرف سے. اور جب رب کے پاس کوئی چیز قرض ہوگی, تو جب انسان کے لیے دنیا میں یہ فرضیت ہے, یہ حکم ہے کہ تمہیں لوٹانا ہے, تو رب کائنات نے تمہیں لازمی لوٹانا ہے, دیا ہوا بھی اللہ کا, دے بھی اللہ کو رہے, لیکن رب کائنات کہہ رہا کہ میں لوٹا کر دوں گا قرض حسنہ کی صورت کے اندر. فیضاعف لہ, ایسا نہیں کہ جتنا تم نے دیا تو میں اتنا ہی دوں گا, اس میں اضافہ کر کے دوں گا, اور اضافے کی کوئی حد قرآن پاک کی اس آیت کے اندر رب کائنات نے بیان نہیں کی. لہو اجر کریم, اور رب کائنات کہتا کہ اس کے لیے تمہارے پاس بہت بڑا اجر ہے رب کائنات کی طرف سے. یہاں مفسرین نے وضاحت کی کہ قرض حسنہ ہوتا کیا ہے, اور قرض حسنہ کے لیے علامہ آلوسی نے اپنی تفسیر کے اندر لکھا ہے کہ درج ذیل شرائط ہیں اس کی. پہلی شرط قرض حسنہ کی یہ ہے کہ جہاں سے رب کائنات کو آپ دے رہے ہیں, اللہ کی راہ میں جب خرچ کرنے جا رہے ہیں, تو وہ مال دے کہ جو مال آپ نے حلال صورت میں کمایا ہو. حرام کا مال اگر رب کائنات کو دیا تو اس کی کوئی رب کائنات کی طرف سے نہیں ہے کہ اس کی طرف سے آپ کو اجر ملے گا. نمبر دو چیز یہ کہ جو چیز اللہ کی بارگاہ میں دو وہ اعلیٰ ترین درجے کی چیز ہو. ایسا نہیں کپڑے پہن لیے, کپڑے پھٹنے کو آ رہے تو وہ پھٹے ہوئے کپڑے کسی کو دے دیے, جوتے پہنے پہن پہن کر جوتے پھٹنے کو آ رہے وہ جوتے کسی کو دے دیے, جو چیز میرے استعمال کی نہیں رہی وہ میں نے کسی کو دے دی, اور میں سمجھوں کہ اللہ رب العالمین مجھے اجر دے گا. تو قرض حسنہ کی شرائط ہیں, پہلی شرط یہ ہے کہ حلال میں سے دو, دوسری شرط یہ کہ وہ اعلیٰ ترین درجے کی چیز ہو, اور تیسری چیز یہ کہ وہ چیز جو آپ دے رہے ہو اس کی آپ کو بھی اشد ضرورت ہو. ایسا نہیں کہ وہ آپ کی ضرورت سے ہی خالی ہو, حساب بھی آپ نے دے دی مجھے تو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ چیز ہو جس کی آپ کو بھی ضرورت ہو, اس کے بغیر آپ سے بھی نہیں رہا جا رہا ہو. اور چوتھی چیز یہ کہ پوشیدہ طریقے سے دو, کسی کا جو اپنا مان ہے, عزت ہے, کسی کا رتبہ ہے, کسی کی انا کو ٹھیس نہ پہنچائے, پوشیدہ طریقے سے وہ دو. اور پھر یہ کہ پانچویں چیز ہے کہ احسان جتائے بغیر دو, احسان جتائے بغیر, کبھی زندگی میں ایسا تاثر نہ ملے کسی کو کہ میں نے تم پر یہ احسان کیا, یہ چیز میں نے تمہیں دی, اذیت پہنچائے بغیر دو, کسی کو دیا کبھی گزرے سامنے سے کبھی احساس دلا دیا اس کو تکلیف پہنچے گی, کسی کو دو تو اذیت دلائے بغیر دو اس کو. اور اس کا مقصد کیا ہونا چاہیے, اللہ کی رضا ہونا چاہیے, خالصتاً اللہ رب العالمین کی رضا ہو. اور آخری اور آٹھویں چیز یہ تھی کہ جتنا بھی خرچ کرے, جتنا بھی رب کائنات کی راہ میں دیں, اس کو بہت زیادہ سمجھ کر نہ دیں, یہ سمجھ کر دیں کہ تو بہت تھوڑا ہے جو میں نے رب کائنات کی بارگاہ کے اندر دیا ہے.
ایک اور حقیقت کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہوئی ہے کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، یہ آیت مبارکہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ ولہ الاجر الکریم، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ایک صحابی رسول بیٹھے ہوئے اور ان کا نام ہے ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ یا رسول خدا، اللہ رب العالمین قرضہ مانگ رہا ہے، ہم سے مانگ رہا ہے، کیا ہم اللہ کو دے سکتے ہیں؟ کہا کہ ہاں اللہ رب العالمین کو دے سکتے ہیں. قرض حسنا، کہا کہ ہاں قرض حسنا. تو کہا رسول خدا اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دے دیں. ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں مانگا اور ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اس باغ کی طرف لے کر چلے جو ابو الدرداء کی واحد ملکیت تھی، 600 کھجور کے درخت، اور وہ ایک کھجور کا درخت جس کو اگنے میں، اگانے میں، پانی دینے میں، اس کو بڑا ہونے میں کتنا وقت لگ جاتا ہے؟ ان 600 درختوں کو بڑا ہونے میں کتنا وقت لگا ہوگا؟ اب ذرا وہ جو قرض حسنہ کی تعریف میں نے آپ کو بتائی، 8 باتیں میں نے آپ کو بتائی، ذرا ان 8 پیمانوں کو، ابو الدرداء کی اس قربانی کو ذرا سامنے رکھیں کہ جس کی ضرورت خود کو بھی ہو، کسی کو دکھانا بھی نہیں ہے، پوشیدہ طور پر اللہ کے رسول کو ساتھ لے کر گئے، ہاتھ میں ہاتھ ڈالا ہے اور باغ تک لے کر گئے، باغ میں اندر داخل نہیں ہو رہے اور باغ کے باہر کھڑے ہو کر کہنے لگے یا رسول خدا، وہ جو اللہ رب العالمین نے قرض حسنا مانگا ہے کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، آپ گواہ رہیے یہ باغ پورے کا پورا میں نے اللہ رب العالمین کو قرض حسنا کے طور پر دے دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے، متبسم ہوئے. لیکن ابو الدرداء کا عمل دیکھیے، ابھی باغ کے باہر ہی کھڑے ہوئے، اندر داخل نہیں ہوئے، چونکہ وہ میری ملکیت نہیں رہا کہ میں اس کے اندر داخل ہوں. اب باہر کھڑے ہوئے پکار کر اپنی بیوی کو اور بچوں کو آواز دی ہے اور فرمایا کہ اے ابو الدرداء کی ماں، بچوں کو لے کر واپس باہر آ جاؤ، یہ باغ تو میں نے اللہ کو قرض حسنہ کے طور پر دے دیا. اب کوئی گھر نہیں ہے بچے رہنے کے لیے، کوئی جگہ نہیں ہے بچوں کو رہنے کے لیے، کوئی سامان اور ضرورت کی باقی چیزیں باقی کہیں اور ہیں نہیں موجود، لیکن بیوی کو بلایا جا رہا ہے، بچوں کو بلایا جا رہا ہے کہ بچوں کو لے کر واپس آ جاؤ. تو وہ خدا کی بندی بھی کیسی خدا کی بندی تھی، وہ صحابیہ بھی کیسی صحابیہ تھی، وہیں سے پکار کر کہتی ہے کہ اے ابو الدرداء، کیا زبردست، کیا بہترین سودا تم نے کر دیا، یہ پورے کا پورا باغ جو نے اللہ رب العالمین کی خدمت میں دیش پیش کر دیا، قرض حسنہ کے طور پر دے دیا. اور وہ بیوی اسی طرح اس باغ سے اٹھ کے واپس آ گئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کی خدمت کے وجہ میں وہ چیز پیش ہو گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ مجمعین کے معاملات ہمارے سامنے ہوں گے، ان معاملات کے اندر وہ صدیق اکبر کی قربانی ہمیں سامنے آتی ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت اسلام کی راہ میں خرچ کیا، غریبوں پر خرچ کیا، یتامہ پر خرچ کیا، غلاموں پر خرچ کیا کہ جسے کوئی خرچ کرنے والا موجود نہیں تھا، غلاموں کو آزاد کرایا اور جب وقت آیا تو گھر کا سارا سامان اٹھا کر دے دیا. ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حال میں آ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ صرف ایک عبا پہنی ہوئی ہے، اس کے علاوہ کچھ جسم پر نہیں ہے، اور حالت یہ کہ عبا سے یہ جو اوپر والا حصہ بند کرنا ہے اس کو بھی کانٹے سے بند کیا ہوا ہے، کانٹا لگا ہوا ہے. اس حالت میں بیٹھے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ابن کثیر نے یہ روایت نقل کی ہے، اور صدیق اکبر بیٹھے ہوئے کہ فرماتے ہیں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کتنے میں جبرائیل امین آئے اور جبرائیل امین نے آ کر پوچھا، اے صدیق اکبر، اللہ رب العالمین نے پوچھتا ہے کہ کیا تم اس حال میں اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کر کے کیا تم اپنے رب سے تو خوش ہے؟ صدیق اکبر نے کہا کہ میں کیا ہوتا ہوں، میں کون ہوتا ہوں کہ جو رب کائنات سے نہ خوش ہوں؟ اللہ کو بتا دو کہ میں رب کائنات سے خوش ہوں، اپنا سب کچھ رب کی بارگاہ کے اندر لوٹا کے، پہننے کے لیے صرف ایک کرتا باقی بچا ہے جسم کو ڈھانپنے کے لیے، اور وہ بھی اس حالت کے اندر ہے کہ اس کے اندر وہ بٹن موجود نہیں ہے کہ جس سے کرتے کو بند کیا جا سکے، کانٹوں سے اس کو بند کیا ہوا ہے. یہ عالم اور یہ کیفیت تھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی کہ جن کے حوالے سے یہ بات سامنے آتی ہے. ذرا غور کیجیے گا، افطار کے لمحات ہیں اور یہ چیزیں جب ہمارے سامنے آتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، تو ہمارے لیے بڑی کبھی خوشخبری بن کر آ جاتی ہیں اور کبھی ہمارے لیے جائزے کا ایک امتحان اور جائزے کی گفتگو بن کر ہمارے سامنے آ جاتی ہیں. ابن کثیر نے مسند احمد کے حوالے سے اور بخاری شریف کے حوالے سے ایک حدیث نقل کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم میں سے ہر ایک سے جنت اس سے بھی زیادہ قریب ہے جتنا تمہارے جوتے کا تسمہ، تم میں سے تمہاری جنت تمہارے اتنا قریب ہے جتنا قریب تمہارے جوتے کا تسمہ، اور پھر فرمایا کہ اور اسی طرح تمہاری جہنم بھی تمہارے اتنا قریب ہے جتنا تمہارے جوتے کا تسمہ.
تو میرے دوستوں اور بھائیوں، اگر جہنم اتنا قریب ہے کہ بندہ بس گرا ہی جاتا ہے اس جہنم کے اندر، لیکن کچھ چھوٹا سا عمل کر کے اپنے رب کائنات کو راضی کر کے، اپنے مالک کو راضی کر کے اور رب کائنات کی رضا اور خوشنودی کو حاصل کر کے اگر ہم جنت کو حاصل کر سکتے ہیں، تو رب کائنات کی ان آیات کے نتیجے کے اندر وہ جنت انسان حاصل کر سکتا ہے، اضافہ کر سکتا ہے اپنے لیے، نیکیوں کے اندر اضافہ کر سکتا ہے، رب کائنات کی طرف سے برکتوں کے اندر اضافہ کر سکتا ہے کہ جب رب کائنات کی راہ کے اندر دے دے۔ ایک اور خاص بات میں آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا، اور آج یتیموں کا عالمی دن ہے، اور یتیموں کے اس عالمی دن پر ہم ان کے پاس ان کے ساتھ بیٹھے ہیں جن کا شمار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتا ہے، جن کی نسبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یتیم پیدا ہوئے، اور رب کائنات نے روزے کی اس حالت کے اندر ہم سب کو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے انسان اس دنیا کے اندر بستے ہیں، ان نسبت سے بسنے والے انسانوں کے درمیان رب کائنات نے ہم سب کو یہاں بسا دیا ہے اور بٹھا دیا ہے، ان یتیموں کے ساتھ رب کائنات نے ہمیں بٹھا دیا ہے۔ تو یہ ان یتیموں کا یہاں آنا اور ہمارا ان کے ساتھ بیٹھ جانا، ان کی ان روزے کی خوشیوں میں ان کے ساتھ شریک ہو جانا، افطار کے لمحات میں ان کے ساتھ شریک ہو جانا، اور ان کے معصوم لبوں سے بلند ہونے والی دعاؤں کے اندر ان کے ساتھ شریک ہو جانا، ہمارے لیے یقیناً نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے اور نجات کا باعث ہو سکتا ہے۔ یہ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکی دور ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ شریف کے اندر عبادات کے اندر مشغول ہیں۔ اتنے میں ایک معصوم اور یتیم بچہ کعبۃ اللہ شریف کے اندر داخل ہوتا ہے، اور داخل ہو کر سرداران مکہ کے پاس چلا جاتا ہے، اور سرداران مکہ سے جا کر یہ کہتا ہے کہ دیکھو کہ میرا کیا حال ہے، میرے جسم پر پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں، اور یہ دیکھو میرے پیٹ کی کیا حالت ہے، میرے پاس کھانے کو لقمہ نہیں ہے، لیکن یہ بھی ایک حقیقت تم جانتے ہو کہ میرا باپ جب مرا تھا تو مال چھوڑ کر مرا تھا، اور وہ مال آج اس کا وصی، آج میرا وصی یہ ابو جہل ہے، یہ ابو جہل مجھے میرا حق نہیں دیتا، یتیم کو یتیم کا حق نہیں دیتا، میں تم سرداروں کے پاس چل کر آیا ہوں، تم سردار مجھے میرا حق دلواؤ۔ وہ معصوم بچہ یہ بات کرتا ہے، کوئی سرداران مکہ میں سے نہیں اٹھتا، اتنے بے حس انسان ہیں وہ لوگ کہ کوئی ایک اٹھ کر ابو جہل کے پاس جائے اور جا کر اسے کہے کہ اس یتیموں کا، اس یتیم کو اس کا حق دے دو، کوئی نہیں اٹھا۔ پھر ان کو ایک شرارت سوجی، اور شرارت یہ سوجی کہ اس بچے کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیج دیتے ہیں، یہ بچہ وہاں جائے گا اور جا کر ان سے فریاد کرے گا، اور جب وہ یہ بات پوری نہیں کر پائیں گے تو ہمیں کہنے کا موقع مل جائے گا کہ دیکھو جو نبوت کی باتیں کرتا ہے، کہ جو اس دنیا کے اندر اللہ کے نظام کو قائم کرنے کی بات کرتا ہے، وہ ایک یتیم بچے کو اس کا حق نہیں دلا پایا۔ وہ بچہ اس کو یہ بتاتے ہیں کہ جاؤ جا کے دیکھو وہ جو محمد نام سے فرد کھڑا ہوا ہے، اس فرد کے پاس جاؤ اور جا کر اس سے اپنا حق مانگو، وہ تمہیں تمہارا حق دلائے گا۔ وہ معصوم بچہ بڑی امیدیں لے کے آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتا ہے، آپ عبادات کے اندر مشغول ہوتے ہیں، وہ معصوم بچہ پکار کر کہتا ہے کہ اے شخص، مجھے ان لوگوں نے تمہارے پاس بھیجا ہے، میں تمہارے پاس آیا ہوں اور میں تم سے عرض کرتا ہوں کہ اس ابو جہل سے مجھے میرا حق دلواؤ، میں یتیم ہوں، ابو جہل اس کا میرا وصی ہے، مجھ سے میرا حق دلواؤ، مجھے میرا حق نہیں دیتا، دیکھو میرے پاس پہننے کے لیے نہیں ہے، اور دیکھو میرے پاس کچھ کھانے کے لیے نہیں ہے۔ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ، وہ یتیموں کا والی اٹھ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ مکی دور ہے، ظلم و ستم کا دور ہے، کفار نے مکہ، مشرک نے مکہ، مواقع کی تلاش میں موقع مل جائے کہ ہم ظلم کریں، ستم کریں، یہ لوگ آگے بڑھتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتے ہیں، اور آپ آگے بڑھ کر فوراً جاتے ہیں اور جا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل سے کہتے ہیں کہ ابو جہل تجھے کیا ہو گیا ہے کہ تو اس یتیم کو، اس مسکین کو، تو اس کو اس کا حق نہیں دے رہا، اس کا باپ مال اور مل کے چھوڑ کے یہاں سے دنیا سے رخصت ہوا تھا، وہ مال اور مل کے آج تیرے پاس ہے، آج تو اس کو اس کا حق کیوں نہیں دیتا؟ ابو جہل کچھ کہنا چاہتا ہے لیکن فوراً اس کے جسم کے اوپر کب کبھی سی تاہری ہو جاتی ہے، اور کچھ سوچے سمجھے بغیر وہ فوراً کہہ دیتا ہے کہ ہاں ہاں میں وعدہ کرتا ہوں کہ اس بچے کو اس کا حق دے دوں گا۔ اللہ کے نبی اس یتیم کو ساتھ لے کر واپس آتے ہیں، مشرکین مکہ آگے بڑھتے ہیں، اور آگے بڑھ کر ابو جہل سے کہتے ہیں کہ ابو جہل تجھے کیا ہو گیا تھا کہ تمہیں بڑا اچھا موقع مل گیا تھا کہ تو شان میں گستاخی کر سکتا تھا، لیکن ابو جہل کہتا کہ ہاں میرا بھی یہی ارادہ تھا کہ میں شان میں گستاخی کروں، لیکن مجھ میں ہمت نہیں ہوئی، اس لیے کہ میں نے آقا انعامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف سے ایسی چیزیں نکلتی ہوئی محسوس کی کہ میں اگر یہ وعدہ نہ کرتا، مجھے خدشہ تھا میرے جسم میں داخل ہو جائیں، مجھے ہلاک نہ کر دیں، تو میں نے وعدہ کر لیا۔ آج ہم سب بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی سنت کو زندہ کر رہے ہیں کہ ہم دنیا کے اندر، ہم شہروں کے اندر، آبادیوں کے اندر جا رہے ہیں اور جا کر لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ دیکھو
جس طرح محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس مکے کے شہر میں اور مکی دور میں اور اس اذیتوں کے دور میں اس دور میں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھیوں پر صحبتیں توڑی جا رہی تھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اور اس دور کے اندر بھی یتیموں کا والی بن کر دکھا دیا تھا, آئے ہم سب مل کر یتیموں کے والی بن جائیں, ان کے غم گسار بن جائیں, ان کے دکھوں اور دردوں کا مداوا بن جائیں, ان کے معاون اور مددگار بن جائیں, اور ان کے لیے زندگی کا بہترین راستہ انتخاب کرنے میں ان کے مددگار بن جائیں. اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.